عليه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان الله. عدنا غلامه بشهد دستگیر کا، عدنا غلامه بشهد دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، عدنا غلامه شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، کہہ دوں گا ان سے ہوں شہِ بغداد کا گدا، شہِ بغداد کا گدا، کہہ دوں گا ان سے ہوں شہِ بغداد کا گدا، ہوگا گزر جو خبر میں منکر نکیر کا، ہوگا گزر جو خبر میں منکر نکیر کا، ادنا غلام ہوں میں شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، اسے زیادہ پاؤ گے مانگو گے جس قدر، مانگو گے جس قدر، اسے زیادہ پاؤ گے مانگو گے جس قدر، خوان کرم وسیع ہے پیروں کے پیر کا، خوان کرم وسیع ہے پیروں کے پیر کا، ادنا غلام ہوں میں شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، حامی ہے جب ہمارے شہنشاہ اولیاء، شہنشاہ اولیاء، حامی ہے جب ہمارے شہنشاہ اولیاء، کیا ذکر ہے گناہ صغیر و کبیر کا، کیا ذکر ہے گناہ صغیر و کبیر کا، ادنا غلام ہوں میں شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، گردن پہ ہر ولی کے نہ کیوں پائے ناز ہو، نہ کیوں پائے ناز ہو، گردن پہ ہر ولی کے نہ کیوں پائے ناز ہو، کاندھے پہ جب قدم ہے بشیر و نذیر کا، کاندھے پہ جب قدم ہے بشیر و نذیر کا، ادنا غلام ہوں میں شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، سہراب ہوں گے حشر میں کوثر کے جام سے، کوثر کے جام سے، سہراب ہوں گے حشر میں کوثر کے جام سے، جاری جو فیض عام ہو پیران پیر کا، جاری جو فیض عام ہو پیران پیر کا، ادنا غلام ہوں میں شہِ دستگیر کا، ہے آستان پیر پہ تکیا فقیر کا، دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لئی، سبحان اللہ کیا بات، مطلب نہیں لئی، دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لئی، اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا، اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا، دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لئی، مطلب نہیں لئی، دنیا کے کاروبار سے مطلب نہیں لئی،
اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا اب قادری چمن میں ہے بستر فقیر کا ادنا غلام ہوں میں شہ دستگیر کا ہے آستان پیر پہ رکیا فقیر کا